सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। उसने सारी दुनिया को जकड़ा हुआ है और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है बुरी सी बुरी खबरें आ रही हैं। हलाकतों की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है और सस्पेक्ट पेशेंट्स की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, पॉजिटिव पेशेंट्स की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है। दुनिया की मईशत शायद हिस्ट्री में ऐसी नहीं रही जैसी इस वक्त है। किसी को समझ नहीं आ रहा कि इससे पाकिस्तान समेत दुनिया भर के तमाम ममालिक कैसे निकलेंगे। पाकिस्तान में भी सूरत हाल यही है। पाकिस्तान में जो अमवात हैं उनकी तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, इक़दाम सख्त लिए जा रहे हैं। वफाक की हुकूमत भी इक़दाम दे रही है, पंजाब की हुकूमत भी इक़दाम दे रही है, बलूचिस्तान की हुकूमत भी और साथ ही KP की हुकूमत भी। और आवाम को अब ये रियलाइज़ होना शुरू हो गया है कि घरों पर रहना है। ये जो कैंपेन चलाई सब ने मिलकर, सारी हुकूमतों ने, सिंध की हुकूमत ने इसके अंदर पेशकदमी की, सबसे पहले ऐसे इक़दाम लिए जिसके बाद लोगों को शऊर आना शुरू हुआ है कि वाकई घरों के अंदर रहकर ही अपनी फैमिली की जान बचाई जा सकती है। सिंध ने एक और स्टेप लिया है अब से चंद लम्हों पहले और ये अहकाम जारी किए हैं कि 5 बजे तक तो वैसे ही सारे बाज़ार बंद होने, सारा स्टोर बंद हो रहा है, लेकिन पेट्रोल पंप्स खुले हुए थे उनको भी बंद करने के अहकाम जारी किए हैं। साथ ही वो बड़े बड़े स्टोर्स जहाँ पर लॉस की खिलाफ वर्जी हो रही थी, जहाँ पर ख़रीदारी के लिए जो लोग आ रहे हैं उनके दरमियान फासला वो नहीं था जिसके लिए हुकूमत ने हिदायत जारी की हुई है, ऐसे स्टोर्स को भी सील किया गया है, सील किया जा रहा है। अच्छा, सबसे इम्पॉर्टेंट सूरत हाल उस पर मैं चाहूँगा कि पहले गुफ्तगू करें अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है, क्योंकि दुनिया अमेरिका के बारे में हमेशा से ये तासुर रखती है और उसे एतमाद होता है कि अमेरिका हमेशा दुनिया भर के अंदर कोई मामला होगा तो उसमें कूदेगा तो मसले का हल निकल आएगा। अगर दो ममालिक के दरमियान झगड़ा हो रहा है तो अमेरिका की वजह से हो रहा है, नहीं तो फिर अगर हो रहा है तो अमेरिका उस मसले का हल निकाल लेगा और दोनों के दरमियान कोई मफाहमत हो जाएगी, चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। लेकिन ये शायद पहली बार देखा जा रहा है इस सदी में, पिछली सदी में, कि अमेरिका जो है वो बैकफुट पर है। वहाँ के हुक्मरानों को समझ नहीं आ रहा, वहाँ के गवर्नर्स को समझ नहीं आ रहा, वहाँ के लोगों को समझ नहीं आ रहा कि इस मसले से निकले कैसे। और सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के जो पेशेंट्स हैं और हलाकतें हैं वो तेज़ी से अगर कहीं बढ़ रही हैं तो वो अमेरिका में बढ़ रही हैं। इसी पर हम बात करेंगे कि किस तरह से अमेरिका के अंदर सूरत हाल पे काबू पाया जा सकता है, क्या होगा। मेरे साथ स्टूडियो के अंदर बैठे हैं हमारे एडिटर इन चीफ, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत ही मोतबर हैं, उस्ताद का दर्जा रखते हैं, नज़ीर लगारी साहब। अस्सलाम वालेकुम लगारी साहब। और मेरे साथ इस वक्त अमेरिका के शहर ह्यूस्टन से मौजूद हैं मसरूर जावेद खान साहब, पॉलिटिशियन भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए बड़ा मोतबर हैसियत रखते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे बहुत ही रहनुमाई इनसे ली जाती है कम्युनिटी के लोगों के लिए, तो इनसे बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको सुनाना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब ने चंद रोज़ पहले बहुत एतमाद के साथ एक बार फिर अपील कर दी है ओवरसीज़ पाकिस्तानी से कि पाकिस्तान की मईशत को बचाने के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी को आगे आना पड़ेगा, पाकिस्तान में पैसे भेजने पड़ेंगे। क्या कहते हैं इमरान खान साहब, देखिए। हमें ये डर है कि हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स नीचे जाएंगे, हमारे रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ेगा और पड़ रहा है। तो मैं इंशाल्लाह ये भी अगले हफ्ते पूरी तैयारी कर रहा हूँ, अपने स्टेट बैंक के अंदर एक अकाउंट खोलूँगा और उसमें मैं अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को ख़ास तौर पे, जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा असास है, एक हमारा नौजवान आबादी असास है, दूसरा ओवरसीज़ पाकिस्तानी असास है, तो वो उनको हम एक अकाउंट देंगे। मैं ये चाहूँगा कि इस वक्त सबसे ज़्यादा पाकिस्तान को अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी, बैरून मुल्क पाकिस्तानी की ज़रूरत है। मैं ये चाहूँगा कि आप हमारे स्टेट बैंक के अंदर पैसे डिपॉजिट करवाएं, जो भी बाहर से डॉलर्स आप डिपॉजिट करवाएं, ताकि हमारे रिजर्व्स बूस्ट हो, ताकि हमारे रुपए के ऊपर से प्रेशर उठे। ये इंशाल्लाह पूरा प्लान करके मैं आपको ये पीर या मंगल तक आपको इसका पूरी डिटेल्स दे दूंगा और ये वो फंड होगा जो कि इस मुल्क को इस मुश्किल वक्त में इंशाल्लाह इस मुश्किल वक्त से इस मुल्क को निकालेगा। एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपील की है ओवरसीज़ पाकिस्तानी से। सबसे ज़्यादा अगर अमेरिकन पाकिस्तानी जिस शहर में रहते हैं, कहा जाता है कि डैलस है, ह्यूस्टन है, और मसरूर जावेद खान साहब का ताल्लुक़ भी इस वक्त ह्यूस्टन से ही है, वहीं से हमारे साथ स्काइप के ऊपर इस वक्त मौजूद हैं।
अस्सलाम वालेकुम मसरूर खान साहब, और मैं जानना चाहूँगा कि इमरान खान साहब की एक अपील है, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं कि क्या पाकिस्तानीज़ जो अमेरिका के अंदर रहते हैं वहीं रहते हैं और पाकिस्तान के लिए दर्द रखते हैं और हमेशा इस तरह की अपीलों के ऊपर सामने आते हैं। तो इमदादी कार्रवाइयाँ वहाँ चल रही हैं, पैसे जमा हो रहे हैं कि पाकिस्तान में जो सूरत हाल है उसके लिए इमदाद की जाए, और अमेरिका में ख़ुद भी ज़रूरत है पाकिस्तानी कम्युनिटी को कि उनके लिए इमदाद हो। लेकिन साथ साथ ये अपील, इस अपील के बारे में कितने मुतहरिक हैं पाकिस्तानी अमेरिकन्स? जी अस्सलाम वालेकुम और आपके नाजरीन की खिदमत, अल्लाह हम सबको अपनी हिफाजत में रखे। ये बहुत बड़ा एक सानिया है दुनिया के सामने कोरोना वायरस का, और हमें अल्लाह से दुआ है और अल्लाह से बस उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह इसका हल निकालेगा। देखिए, पाकिस्तानी अमेरिकन जितने भी हैं या पाकिस्तानी दुनिया में जहाँ पे भी हैं, उनके दिल पाकिस्तान के लिए धड़कते हैं, और पाकिस्तान का जो कर्जा हमारे ऊपर है वो तो हम 7 जन्म भी हो तो हम वापस नहीं उतार सकते। तो जो भी मौका ऐसा आता है तो बढ़ चढ़ के हमारी कोशिश होती है कि अपनी बसात से ज़्यादा बढ़ के पाकिस्तान के लिए कुछ करें। और इस मौके पे भी मैं समझता हूँ कि जिस तरह से इमरान खान साहब की अपील है और उसका जो रिएक्शन मैं यहाँ देख रहा हूँ, तो मुझे अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी, खुसूसी तौर पे जो अमेरिका में पाकिस्तानी रहते हैं, वो बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मदद करेंगे अपने बहन भाइयों की पाकिस्तान में जो है और जो इस मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। तो आप हमारे पर भरोसा कीजिए कि हम इंशाअल्लाह पाकिस्तानियों को और हुकूमत पाकिस्तान को ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, और वाकई आपने उसी तरह का जवाब दिया। लेकिन अब अगर हम अमेरिका की बात करें, अमेरिका में जो सूरत हाल है, जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि इस तरह बुरी तरह जो है हेल्थ का पूरा स्ट्रक्चर जो है अमेरिका का क्लैप्स कर जाएगा, और इस तरह से जो पॉजिटिव केसेस हैं वो आते रहेंगे कोरोना पेशेंट्स के, और हलाकतें होती रहेंगी, और जो वादे थे हुकूमत के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के वो वक्त के साथ साथ बहुत कमज़ोर साबित होंगे। वजह क्या हुई है, इतना पावरफुल मुल्क, उसका हेल्थ का शोबा क्लैप्स कर गया? देखें, ये जो कोरोना वायरस अल्लाह जाने कहाँ से शुरू हुआ, मगर सबसे ज़्यादा पहले ये चाइना में फैला था, और उस वक्त एक सारी दुनिया के ऊपर एक ये जिम्मेदारी थी हर हुकूमत के ऊपर कि इसकी तैयारी करें। मगर मैं समझता हूँ कि अमेरिका या अमेरिकन गवर्नमेंट ने इसको इतना सीरियसली नहीं लिया, और अमेरिका हिस्टोरिकली हर चीज़ के लिए कंटिजेंसी प्लान बना के रखता है। मगर इस वक्त हमने देखा कि एक पेंडेमिक के लिए अमेरिका के पास प्लान्स अच्छे नहीं थे, पूरे नहीं थे। तो ये अब हमने मुश्किलात जो आ रही हैं नज़र, कि लोगों के पास सप्लाईज नहीं है, इवन डॉक्टर्स के पास सप्लाईज नहीं है, वो अपने मास्क को बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके पास मरीजों को रखने की जगह नहीं है। पूरे अमेरिका में सिर्फ 7.5 लाख बेड्स हैं हॉस्पिटल्स में, जो कि ओवरवेलमिंग हो जाएंगे, क्योंकि तवक्को ये की जाती है कि ये मिलियंस में फैलेगी। इस वक्त ऑलरेडी 1.25 लाख से ज़्यादा अमेरिकन इस बीमारी का शिकार है, और तमाम हॉस्पिटल के ICU जो है वो ओवरवेलमिंगली ऑक्यूपाइड हो चुके हैं। तो अमेरिकन गवर्नमेंट और अमेरिकन पब्लिक इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं थी, और यही हम देख रहे हैं स्ट्रगल के अब तक जो कुछ भी हुआ है उसमें एक सेंट्रल कोऑर्डिनेशन नज़र नहीं आ रही अमेरिकन गवर्नमेंट की। हर स्टेट जो है या हर रियासत अपने अपने तौर पे मेहनत कर रही है और एक दूसरे से कम्पीट कर रहे हैं सप्लाईज के लिए या मेडिकल सप्लाईज के लिए, और ये एक बहुत बड़ा सानिया है। और इससे मुझे यकीन है कि फ्यूचर की गवर्नमेंट ज़रूर सबक सीखेगी, मगर इस वक्त अमेरिकन गवर्नमेंट जो है काफ़ी हद तक मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि इस पेंडेमिक के लिए अमेरिका की कोई तैयारी नहीं थी। कोई तैयारी नहीं थी। मेरे साथ ही रहिएगा मसरूर जावेद खान साहब। मैं लगारी साहब को भी चाहता हूँ कि इस मौजू पे अपने ख्यालात का इजहार करें। लगारी साहब, ये जो अमेरिका फेल हुआ है और मुसलसल फेल हो रहा है, जो सारा बजट सारी दुनिया के अंदर लगता रहा वो डिफेंस पे लगता रहा, और समझते रहे कि फ़ौज मजबूत कर लेंगे, बड़े जहाज़ ले लेंगे, एटम बम बना लेंगे, मिसाइल बना लेंगे और अपने आप को महफूज कर लेंगे। जब कोई हमला होगा हम अपनी फ़ौज से मुल्क पे कब्जा कर लेंगे, मारा मारी करेंगे, तोड़ फोड़ करेंगे और चैंपियन बने रहेंगे। यहाँ तो एक वायरस ने अमेरिका को लिटा दिया है, सारी दुनिया को लिटा दिया। लेकिन पाकिस्तान की हिकमत अमली अमेरिका से सारी दुनिया कह रही बहुत अच्छी है, और वहाँ पर जो इस तरह का अमेरिका में सूरत हाल है, पाकिस्तान में ऐसी सूरत हाल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फोकस अब हेल्थ की तरफ आएगा दुनिया का। मेरे ख्याल में हमारे यहाँ दुनिया में जो निज़ाम राइज होता है वो उसकी ज़रूरतें होती हैं मुख्तलिफ़ किस्म की। सरमायादारी का जो निज़ाम है उससे पहले
جاگیرداری کے اگر ہم تھوڑا سا ایک جائزہ لے لیں کہ جاگیرداری کے زوال کا آغاز کہاں سے ہوا تھا. جب 14ویں صدی میں 1330 میں چین میں ہی طاعون پھیلنا شروع ہوا تھا تو 17 سال لگے تھے اسے سسلی میں پہنچنے میں. سسلی کے ایک بندرگاہ پر چین کا جہاز لنگر انداز ہوا اور طاعون یورپ میں پھیلا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے پورے کے پورے یورپ کو لپیٹ لیا. یورپ کی 1/3 سے زائد آبادی اس طاعون سے چلی گئی تھی اور اسی سے ہی جاگیرداری کا زوال اور دنیا بھر میں اموات ہوئی تھی. دنیا بھر کی آدھی آبادی ختم ہو گئی تھی. ہمیں اس سے کوئی فرار بھی نہیں ہے, کوئی چیز ایسی نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس نظام نے, سرمایہ داری نے, نیو لبرل سرمایہ داری نے کیا کیا. جب جو ریگن ڈاکٹرائن تھی, جو مارگریٹ تھیچر ڈاکٹرائن تھی, وہ تو یہ کہہ رہی تھی کہ سوسائٹی کو کچھ نہیں ہے, ہمیں کوئی گارنٹیز نہیں دینی ہے, ہم نے سوشل سیکورٹی نہیں دینی ہے, ہم نے ہیلتھ کیئر نہیں دینی ہے, ہم نے ایجوکیشن لوگ خود کریں, اپنا خود ہی کریں. ہم نے تو بڑا ایک اسٹیٹ کو بہت رسپانسیبل بنانا ہے, اسٹیٹ کے جناب ہم نے اپنے سیکورٹی ریکوائرمنٹس کو پورا کرنا ہے. تو سیکورٹی ریکوائرمنٹس کو پورا کیا گیا. آپ ہیلتھ اس کا ڈیفنس کا بجٹ اٹھا کر دیکھیں امریکہ کا, اس کا سب سے بڑا جو وہ ہے وہ ڈیفنس میں جاتا ہے. ڈیفنس میں نئے نئے کے تجربات ہوتے رہے, بم بنتے رہے, نئے تباہ کن بم بنتے رہے, ہیبت ناک بم بنتے رہے اور ایسا لگتا تھا کہ اس بموں کے پھٹنے سے, لیکن اس کورونا پھٹ گیا. اب کورونا نے اس زوال کی, جاگیرداری کے زوال کا آغاز ہوا تھا طاعون کے پھیلنے سے اور وہ چین سے اٹلی پہنچا تھا. اب یہ اٹلی ہی پہنچا ہے اور اٹلی میں اموات 10,000 سے زیادہ ہو چکی ہیں اور امریکہ میں اموات جو ہیں وہ اس وقت تقریباً 2,238 ہو چکی ہیں. اگر اسی طرح سے شہروں کا حساب لیا جائے, نیو یارک میں 838 افراد فوت ہو چکے ہیں, نیو جرسی میں 140 فوت ہو چکے ہیں, کیلیفورنیا میں 121 فوت ہو چکے ہیں اور مشیگن میں 111 فوت ہو چکے ہیں, واشنگٹن میں 189 فوت ہو چکے ہیں. یہ امریکہ کا حال ہے اور امریکہ کے جو سارے ہتھیار ہیں وہ دھرے کے دھرے رکھے ہوئے ہیں. وہ دنیا میں جا کر جہاں جہاں بھی عالمی سطح پر مداخلت کرتا تھا وہ بھی ساری دھری کی دھری رہی ہے. کہاں ہیں وہ ساری کی ساری افواج جو امریکہ جس پر فخر کرتا تھا. ہم نے اس پوری دنیا نے سیکورٹی پر زیادہ خرچ کیا ہے. جی دیکھیں, بڑا ہمارا سیکورٹی کی ضروریات بڑی ضروری ہیں. کسی نے ہیلتھ کیئر کا نہیں سوچا تھا. اوباما کہتا رہا ہیلتھ کیئر کے لیے جو کچھ, اس کو نہیں مان رہے تھے ریپبلکنز. اور اب بھی شاید میرا خیال یہ ہے کہ اگر انہوں نے پورا کر لیا, اس بحران پر قابو پا لیا, اگر انہوں نے کورونا کی ویکسین ایجاد کر لی, تب بھی نیو لبرل جو اپنا کیپٹلزم ہے وہ اور آگے بڑھے گا اور زیادہ جو ہے چیزوں کو خراب کرے گا. اس وقت سب سے زیادہ ضرورت یہ ہے کہ آپ کی ترجیح میں بنیادی طور پر انسانی صحت ہونی چاہیے اور انسانی ایجوکیشن ہونی چاہیے. اگر اس طریقے سے یہ سوچا گیا ہے, لوگ ایک تھیوری آتی ہے جو کانسپریسی کی تھیوری ہوتی ہے, لوگ اس طرح سوچتے ہیں کہ یہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کی آبادی کو کم کرنے کے لیے یہ وائرس چھوڑا گیا ہے. یہ وائرس سسٹم کا چھوڑا ہوا نہیں ہے, یہ وائرس کسی کا چھوڑا ہوا نہیں, یہ وائرس نیچر کی طرف سے آتا ہے, فطرت کی طرف سے آتا ہے اور انسان کے اندر اپنا ایک امیون سسٹم ہوتا ہے جو ڈیفنس کر رہا ہوتا ہے, وہ کمزور پڑ گیا ہے. اب ہم نے وہ اس پر اتنے خرچے نہیں کیے ہیں جتنا ایٹم بم بنانے پر خرچے کیے, اتنے ہم نے وہ خرچے نہیں کیے ہیں کہ ہم ہسپتال بناتے اور ہم جدید تحقیق کا ادارے قائم کرتے جو ہمیں ہیلتھ کی. جی بالکل, بہت اچھا پوائنٹ ہے. میرے ساتھ پروفیسر جمیل احمد پروگرام میں شامل ہیں اس وقت ہمارے ساتھ آڈیو لائن پر. جمیل احمد صاحب, یہ جو بات لغاری صاحب کر رہے تھے اس سے پہلے مسرور خان صاحب بھی کر رہے تھے اور ہم اب چونکہ اب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ظاہر نقصان تو دیکھ رہے ہیں, ہر ملک میں نقصان ہو رہا ہے. اس وائرس نے ایسا ایک تکنی کا ناچ نچایا ہوا ہے سارے حکمرانوں کو, وہ مختلف ممالک کے آرمی کے جنرلز ہوں جو کہ اپنی طاقت کے غرور کے اندر کہ ہمارے پاس ایٹمی بم ہوں گے, ہمارے پاس آبدوزیں ہوں گی, طیارے ہوں گے اور ہم جب چاہیں گے اپنے آپ کو محفوظ کر لیں گے, اپنے عوام کو محفوظ کر لیں گے. یہ فارمولا دنیا بھر میں فیل ہو گیا, امریکہ بھی فیل ہو گیا, بہت بری طرح فیل ہو رہا ہے. ایک اپورچونٹی ساری دنیا کے اندر کریٹ ہو گئی ہے کہ ہیلتھ کے شعبے پہ انویسٹ کیا جائے, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے شعبے پہ انویسٹ کیا جائے. صرف جو ہے وہ بم اور بندوقیں اور جہاز جو ہیں وہ انسانوں کو محفوظ نہیں رکھ سکتے. یہ جو اپورچونٹی ہے صحت کے شعبے کو دوبارہ سے اپنے پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے, ہم دنیا میں تو دیکھ لیں گے, دنیا تو کر لے گی, اصل معاملہ آئے گا پاکستان کا. پاکستان کے لیے اپورچونٹی ہے ہمارے شہروں کے اندر لیبارٹریز بن جائیں, اسپتال بن جائیں, اسپتال اپ گریڈ ہو جائیں. آپ
کوئی 30-40 سال سے اس شعبے سے وابستہ ہیں، آپ کیا دیکھتے ہیں یہ اپورچونٹی پاکستان کے لیے ہے؟ ہیلتھ کا شعبہ مضبوط ہو جائے گا، پیسے ٹھیک جگہ پہ لگیں گے؟ یہ حکمران جو فیصلے اس وقت کر رہے ہیں یہ واقعی ایسے فیصلے ہیں کہ پاکستان میں یہ اپورچونٹی سے ہیلتھ کا شعبہ ہمیشہ کے لیے ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا شعبہ بن جائے گا؟ آپ سمجھتے ہیں ایسا ہوگا؟ جی جمیل صاحب۔ جی جناب، جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جن کی طرف آپ نے نشاندہی کی ہے میں یقیناً اس سے متفق ہوں کہ یہ اس وقت ہمیں ایک موقع فراہم کیا گیا ہے کہ ہم اپنی جو ہیلتھ کی سروسز ہیں اس کو امپروو کریں، اور یقیناً یہاں پر یہ بات بہت قابل ذکر اور قابل غور ہے جیسے کہ آپ نے کہا ہے کہ اسی بہانے سے ہم بڑے بڑے اسپتالوں کو اور ان کو وسعت دے سکتے ہیں، اس میں وہ ضروری مشینری، وہ آلات جن کی ایک عام آدمی تک جن کی پہنچ نہیں ہے اس کو فراہم کیا جا سکتا ہے، اور ہم اس میں مثبت انداز میں چل سکتے ہیں۔ اور ہم یہ بات اس طرح سے کی جا سکتی ہے کہ کچھ فاصلے کے اوپر مزید فلاحی مرکز بنائے جائیں ہیلتھ کے حوالے سے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان میں ایسے آلات رکھے جائیں جو کہ غریبوں کی دسترس سے باہر ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں کئی اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مثبت انداز سے اگر لے کے چلا جائے تو یہ ہمیں موقع فراہم کیا گیا ہے کہ ہم اس وقت ایسی چیزیں کر سکتے ہیں۔ میں حکومت جو کہ حکومت وقت بھی ہے، جو صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت، اس کو اس طرف سے ضرور توجہ دے، اور یہ ہم سب کا بھی کام ہے، ہم سب کو مل کے یہ کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس بہانے سے اپنی صحت اور اس کی سہولتوں کو بہتر کر کے اور اچھی اپورچونٹی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بتائیے گا، اس وقت تک جو آپ دیکھ رہے ہیں وفاقی حکومت، سندھ کی حکومت، بلوچستان کی حکومت، کے پی کی حکومت، پنجاب کی، آزاد کشمیر کی، بلتستان کی، یہ جو فیصلے اب تک کیے ہیں ایز آپ ماہر طب ہیں، پاکستان کے حکمرانوں نے صحت کے شعبے میں جو فیصلے کیے ہیں اب تک اور جو ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، آپ اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں بنیادی طور پہ ایک جس کا میرا طب سے تعلق تقریباً 35 سال سے میں ڈاکٹری کر رہا ہوں، میں یقیناً اس وقت کی صورتحال سے مطمئن نہیں ہوں۔ اچھا۔ اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو تعلیم اور خصوصی طور پہ ہیلتھ کا جو بجٹ ہے جو کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں میں جو مختص کیا جاتا ہے وہ انتہائی کم ہے، یعنی 1 سے 2%۔ غالباً آواز لائن ڈراپ ہو گئی ہے پروفیسر جمیل احمد صاحب کی، دوبارہ ان سے کوشش کریں گے رابطہ کرنے کی۔ مسرور خان صاحب، یہ جو اپورچونٹی والی معاملہ ہے یہ تو امریکہ کے لیے بھی تقریباً سیم ہی ہے کہ امریکہ کا جو ہیلتھ کا نظام ہے وہ کلیپس کر گیا، اب ایک اپورچونٹی آئی ہے اور اس اپورچونٹی سے امریکنز کو ظاہر سے فائدہ بھی اٹھائیں گے اور ہیلتھ کی صورتحال ٹھیک بھی ہو جائے گی جب تک اس بحران سے نکلیں گے۔ لیکن پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ اس کے پاس 2-3 اسائنمنٹ آ گئے۔ ایک اسائنمنٹ کا ذکر تو آپ نے شروع میں کیا جو عمران خان صاحب نے فرمایا کہ پاکستان کو ضرورت ہے تو آپ اپنے پیسے جو ہیں وہ پاکستان بھیجیں، یہاں پہ بہت ضرورت ہے اکانومی کی۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ امریکن پاکستانی ہے تو امریکہ کے اندر جو ہو رہا ہے اس پہ پارٹیسپیٹ کریں۔ تیسرا یہ کہ پاکستانی کمیونٹی بھی اس وقت گھیرے میں ہے۔ امریکہ نیو یارک کے اندر کچھ پاکستانی کی کورونا کی وجہ سے ڈیتھس ہوئی ہیں، نیو جرسی میں ڈیتھس ہوئی ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کی ہینڈلنگ کے لیے کمیونٹی کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں یہ جو کورونا کا جو سانحہ ہے یہ اس نے نہ صرف ہیلتھ سسٹم کو چیلنج کیا ہے، اس نے اکنامک سسٹم کو ہی بہت بڑا چیلنج کیا ہے۔ اس وقت جو اکانومی کی حالت ہے امریکہ میں اور پوری دنیا میں وہ ایک ڈپریشن کی صورتحال ہے۔ اسٹاک مارکیٹ تو آپ لوگوں کو سب کو پتا ہے، مگر اس کے علاوہ امریکہ میں 30 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے پچھلے 2 ہفتوں میں اپنے انمپلائمنٹ کلیمز فائل کیے، اور کیونکہ لوگ گھر میں کوئی کام دھندا نہیں ہو رہا تو ظاہر ہے کہ اس کی وجہ سے اکانومی جو ہے وہ کلیپس ہو رہی ہے اور ہو چکی ہے کسی حد تک، اور پوری دنیا میں اکانومی کلیپس ہو رہی ہے، اور اس کا بہت بڑا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا ساری دنیا کو۔ جو پاکستانی کمیونٹی کی آپ نے بات کی، دیکھیں پاکستانی کمیونٹی اپنے ذمہ داری کو ہر طرف سے اٹھاتی ہے۔ اس وقت بھی جیسے ہیوسٹن میں پاکستانی کمیونٹی نے ایک وہ فوڈ بینک کھولا ہوا ہے جہاں پہ لوگوں کو مفت راشن فراہم کیا جا رہا ہے، کیونکہ ضرورت کی چیزیں یہاں سے دکانوں سے اٹھ گئی ہیں، کیونکہ لوگوں نے ہولڈنگ کرنی شروع کر دی ہے، سپلائی آنی مشکل ہو گئی ہے کیونکہ ٹرکس نہیں چل رہے، لوگ پروڈکشن نہیں ہو رہی۔ تو پاکستانی کمیونٹی نے یہاں اپنے ایک سینٹر میں
انہوں نے تمام ضرورت کی چیزوں کو اکٹھا کر کے اور مفت بانٹنا شروع کر دیا. اور جو کچھ بھی جو شخص بھی آئے چاہے وہ پاکستانی ہو نان پاکستانی. لغاری صاحب بھی سوال کرنا چاہتے ہیں. جی لغاری صاحب. مسعود صاحب، ایک صورتحال جو کرونا کے آنے سے پہلے تھی، اس وقت امریکہ میں صدارتی انتخابات کے لیے تیاریاں جاری تھیں اور امیدواروں کا جو ہے ایک پرائمری الیکشن اور اس طرح سے جو ہے وہ اپنی اپنی جماعتوں سے نامزدگی کی ریس چلی ہوئی تھی. وہ تقریباً ہر چیز سسپینڈ ہو چکی ہے اور اس وقت تک وہ صورتحال واضح نہیں ہے. اب معلوم نہیں ہے کہ آگے کون سے کینڈیڈیٹس جا کر آتے ہیں. ایک تو یہ بتائیے گا مہربانی کر کے کہ کیا خیال ہے کہ یہ پروسیس اسی طرح سے چل پائے گا اور جماعتوں کی طرف سے نامزدگیاں جو ہیں وہ ہو پائیں گی؟ کیا ڈیموکریٹس اور ریپبلکن جو ہیں اپنے اپنے امیدواروں کو سامنے لا سکیں گے اور ان میں سے کسی ایک کا انتخاب ہو پائے گا؟ اور دوسری بات یہ کہ جو شیڈول کے مطابق صدارتی الیکشن ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں یا نہیں ہونے جا رہے ہیں؟ یہ میرا ایک ہی سوال کا حصہ ہے. میں کچھ اور بھی بعد میں پوچھنا چاہوں گا. برائے مہربانی اس کا جواب دیں. جی دیکھیں، اس وقت تو تمام زندگی کی چیزیں جو ہے وہ بالکل معطل ہو کے رہ گئی ہیں. تو اسی کی طرح سے پالیٹکس بھی اور کیمپیننگ بھی معطل ہو گئی ہے. اور جو ڈیموکریٹک سائڈ پہ، کیونکہ ریپبلکن سائڈ پہ تو ٹرمپ صاحب نامنی ہیں، ڈیموکریٹک سائڈ پہ ان کا ملواکی میں وہاں پہ ان کا کنونشن ہونا تھا، جو کہ شاید اگر یہ کورونا اسی طرح چلتا رہا تو شاید نہ ہو پائے گا، مگر وہ ورچوئل اپنا کنونشن کر سکتے ہیں الیکٹرانک کے تھرو. اور اس وقت جو بائیڈن صاحب جو ہے وہ لیڈنگ کینڈیڈیٹ ہیں اور سمجھ یہی آتا ہے کہ وہ ایونچوئل نامنی ہوں گے. تو یہ پولیٹیکل پارٹیز تو اپنی کنونشن کو کر سکتی ہیں، اپنے نامنیٹ آئین کا حصہ ہے کہ الیکشن اس وقت ہونے چاہیے. وہ الیکشن اس وقت ہوں گے. اب وہ الیکشن کی دقتیں ہو سکتی ہیں کہ لوگ خود جا کے ووٹ نہ ڈال سکے تو ان کو شاید طریقہ نکالنا پڑے ورچوئل ووٹنگ کا، یا یہ کہ ووٹنگ کے دنوں کو بڑھانا پڑے تاکہ لوگ اپنے آ کے وہاں پہ 6 فٹ کے ڈسٹینس سے کھڑے ہو کے ووٹ دے سکیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن اپنے وقت پہ ضرور ہوں گے. ہاں، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کورونا کا جو ثانیہ ہے اس کی وجہ سے کس پولیٹیکل پارٹی کو فائدہ ہوتا ہے، کس کو نقصان ہوتا ہے. آپ کو سب کو پتا ہوگا کہ امریکہ میں کانگریس نے اس وقت $2 ٹریلین کی ایڈ پیکج کا بل پاس کیا ہے، جس کو صدر صاحب نے سائن کر دیا ہے، اور اس سے وہ اکنامک ایکٹیویٹی بڑھانے کی کوشش ضرور کر رہے ہیں. صاحب آپ نے بہت اچھا اس کا اطمینان بخش جواب دیا ہے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو بائیڈن جو ہے وہ ایک امیدوار کے طور پر سامنے آئیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برنی سینڈرز جو ہے وہ آؤٹ ہو جائیں گے. آپ کا یہ خیال ہے کہ وہ امیدوار نہیں ہوں گے؟ جی، برنی سینڈر اگر دیکھیں نا، جو ڈیلیگیٹس کی اس وقت تعداد ہے بائیڈن صاحب کی اور برنی سینڈر صاحب کی، اس میں یہ بہت مشکل، تقریباً ناممکن نظر آتا ہے کہ برنی سینڈر صاحب کو تقریباً 2000 یا 1990 جو چاہیے ان کو ڈیلیگیٹس وہ مل پائیں گے. تو کیونکہ ان کے پاس اب راستہ نہیں ہے اتنے ڈیلیگیٹس حاصل کرنے کا، تو خیال یہی کیا جا رہا ہے کہ ایونچوئل نامنی جو ہوں گے ڈیموکریٹک پارٹی کے، وہ جو بائیڈن صاحب ہوں گے. تو اور اس میں اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ ان کی ڈیبیٹ جو ہیں وہ کس طرح ہوں گی، الیکشن کیمپین کس طرح ہوگی. مگر پولیٹیشین ظاہر ہے، آپ کو پولیٹیشین ہوتے ہیں. اس سانے کے ساتھ ساتھ روزانہ میرے پاس اور پورے ہر ایک کے پاس ای میلیں آ رہی ہیں، ٹیکسٹ میسج آ رہے ہیں اور خطوط آ رہے ہیں کہ جی کیمپین میں آپ کنٹریبیوٹ کریں. یہاں پہ ایک طریقہ ہے کیمپین کنٹریبیوشن کا، جس کا مجھے بہت افسوس ہے کہ اس سانے کے باوجود جو اتنی زیادہ دنیا میں امواتیں ہو رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی نوکریاں چلی گئیں، جو لوگ 1 مہینے کا گزارا اپنی تنخواہ سے کرتے تھے، پے چیک ٹو پے چیک رہتے، وہ پریشان حال ہیں، ان کے پاس کھانے کو نہیں ہے، اور یہ پولیٹیشین اپنی کیمپین چلانے کے لیے پیسے مانگ رہے ہیں. افسوس کی بات ہے، مگر ظاہر ہے یہ ایک طریقہ کار انہوں نے اپنایا ہے. تو یہ جو ہے کہ اب یہ طے ہے کہ 2 امیدوار جو ہیں وہ جو بائیڈن اور ڈونلڈ ٹرمپ آمنے سامنے ہوں گے. تو جو سسٹم، پریویلنگ سسٹم کو اسٹرینگتھن کرنے کے لیے $20 کھرب پول کیے ہیں امریکی حکومت نے اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پریویلنگ سسٹم کے لیے، عام ماسز کے لیے یا ہیلتھ کیئر کے لیے یا ایجوکیشن کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے، ریسرچ کے لیے، بہت چیزوں کے لیے نہیں کیے گئے. یہ جو
بینکنگ سسٹم ہے، یہ جو اسٹاک مارکیٹس ہیں، ان کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے، ان کو جو ہے بیٹھ جانے سے روکنے کے لیے، بچانے کے لیے جو ہے یہ پول کیے جا رہے ہیں. ماسز تک اس کے اثرات شاید کتنے جاتے ہیں کتنے نہیں جاتے ہیں، لیکن سسٹم کو بچانے کے لیے، پریویلنگ سسٹم کو، چونکہ ان کی ڈاکٹرین یہ ہے کہ ہماری اکنامی جو ہے وار اکنامی ہے. یہ ریپبلکن کا ہمیشہ سے یہ نقطہ نظر رہا ہے کہ ہماری معیشت جنگوں کی معیشت ہے. تو کیا اب جنگوں کی معیشت کا نظریہ چل پائے گا ایک، اور کیا ہیلتھ کیئر کے لیے جو بات کرتے تھے ان کا نظریہ چل پائے گا؟ آپ کا کیا اندازہ ہے اس سلسلے میں؟ دیکھیں اس پیکج میں جو $2 ٹریلین کا پیکج ہے، اس میں ظاہر ہے کچھ رقم تو ہے ہاسپٹلز کے لیے بھی ہے، ہیلتھ کیئر انڈسٹری کے لیے بھی ہے، عام آدمی کے لیے، مطلب ہر شہری کو جو کہ ایک حد تک جس کی تنخواہ ہے، اگر انڈیویجول ہیں تو $90,000 اور اگر کپل ہیں دونوں فیملی ممبرز اگر جوائنٹ فائل کر رہے ہیں تو $198,000 کی سال کی انکم ہے، ان کو تقریباً $1,200 ہر بندے کو ملیں گے، $500 ایک بچے کو ملیں گے. تو کچھ پیسے ان کے پاس بھی جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسمال بزنسز کو گورنمنٹ لون پروگرام شروع کیا ہے جو لون دے گی تاکہ وہ اپنے امپلائیز کو نوکریوں پہ رکھیں. اور وہ لون شروع میں لون ہوگا مگر بعد میں اس کی چند ایک کنڈیشن ہے، اگر وہ پوری ہو گئی تو وہ لون معاف بھی کر دیا جائے گا. اسی طرح بہت سی انڈسٹری جو بالکل بیٹھ گئی ہے، خاص طور پہ ایئر لائن انڈسٹری بیٹھ گئی ہے، اس کے لیے اس میں پیسے ہیں. اس میں جو آئل انڈسٹری ہے، آئل آپ کو پتا ہے کہ $20 سے کم پہ آ گیا تھا، اب $20 کے قریب $23 پہ ہے. اور وہ سعودی عرب اور رشیا کی جنگ کی وجہ سے اور اس کی پرابلم ہو رہی ہے، اس میں بہت زیادہ انپلائمنٹ ہے. تو ہر انڈسٹری کو کچھ نہ کچھ، ظاہر ہے ریپبلکن جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ بڑی کارپوریشنز کو اور بڑے بزنسز کو فائدے دیا جائے. ڈیموکریٹ کی کوشش یہ تھی کہ عام آدمی کے پاس بھی کچھ مراعات ہو، اس بل کے ذریعے کچھ ان کی مدد ہو. تو دونوں نے مل کے، کیونکہ بائی پارٹیزن یہ ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کورونا وائرس اسی طرح چلتا رہا تو ہو سکتا ہے کہ اس کے باوجود اس کے آگے بھی گورنمنٹ ایسے بل پاس کرے جس میں معیشت کو اور عام لوگوں کو کچھ مدد، مالی مدد ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹرل بینک ہے اس نے بہت بڑے اسٹیپس لیے ہیں. انٹرسٹ ریٹ تقریباً بالکل زیرو کر دیا ہے، اور بانڈز بڑے بے تحاشا خرید رہے ہیں تاکہ لیکویڈٹی ہو، مارکیٹ میں ڈالرز آئے. اور یہ پورے امریکہ کے، پوری دنیا کے سینٹرل بینکس اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. مگر دیکھیں نا، نیچر سے لڑنا جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے. اور اگر یہ کورونا وائرس کو قابو نہیں کیا گیا تو ابھی تو دیکھیں نا امریکہ میں جس طرح تیزی سے پھیلا ہے، اٹلی میں کیا اشر ہوا ہے. اب وہ افریقہ کی سب کو پرابلم ہے کہ افریقہ میں کیونکہ وہاں پہ سردیاں شروع ہونے والی ہے زیادہ تر ممالک میں، تو وہاں پہ کیونکہ کورونا وائرس سردی ٹھنڈ میں زیادہ پنپتا ہے. ظاہر ہے بہت سارے اسٹیپ لینے. مسعود صاحب میں آپ کی طرف واپس بھی آتا ہوں. بہت دل ہے امریکہ کی صورتحال. ایک طرف معیشت کا برا حال ہے، دوسری طرف کورونا نے بالکل جکڑا ہوا ہے. الیکشنز ہو رہے ہیں، الیکشنز ٹائم پر ہوں گے نہیں ہوں گے، جو نئے پیکیجز ہیں وہ معیشت کو سہارا دے سکیں گے نہیں دے سکیں گے، اس پر نظر رکھیں گے، مزید بھی بات کریں گے. لیکن پاکستان میں صورتحال کیا ہے؟ پاکستان کے مختلف شہروں میں ہم اپنے نمائندوں سے بات کرتے ہیں کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کہ سسپیکٹ کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، اموات کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. پنجاب کے اندر بہت تیزی سے کیسز میں اضافہ ہوا ہے. سب سے پہلے ہم نے دیکھا تھا سندھ کے اندر اضافہ تھا، اور جو تافتان سے زائرین آئے وہ سندھ میں سکھر کے اندر سینٹر بنایا گیا تو ان کی تعداد سب سے زیادہ تھی. اور پھر توقع یہ کی جا رہی تھی کہ پنجاب بہت بڑے سٹیپس لے گا اور اس کو قابو کرے گا. لیکن بہرحال حکومتوں نے مختلف قسم کے اچھے فیصلے کیے ہیں. لیکن اس وقت کی صورتحال ہے کیا؟ ہمارے ساتھ معین زبیر صاحب لاہور سے ہمارے نمائندے اس وقت موجود ہیں. معین یہ بتائیے کہ کیا صورتحال ہے؟ حکومت پنجاب نے جو سٹیپس لیے ہیں اس سے لوگ مطمئن ہیں، گھروں پر رہ رہے ہیں؟ باہر نکلنے کی جو شکایات تھیں، جو 2-3 دن تک بہت شور مچ رہا تھا، لوگ سمجھ نہیں رہے تھے، اب لوگ گھروں پر ہیں، اس ساری پابندی کو فالو کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ اب ٹوٹل اسکور کیا ہے؟ کتنے لوگوں کے ٹیسٹ ہو گئے ہیں، کتنے پازیٹیو ہیں، کتنے سسپیکٹ کیسز ہیں، اور اموات کتنی ہوئی ہیں پنجاب میں؟ جی پنجاب میں اس وقت جو محکمہ صحت کی جانب سے اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں اس کے مطابق 570 جو ہیں لوگ، ان میں کرونا وائرس جو ہے وہ ان کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں سب سے زیادہ تعداد 207 کے ساتھ ڈی جی خان کی ہے، جبکہ دوسرے نمبر پر صوبائی دارالحکومت لاہور 119 کرونا پیشنٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے.
تو کرونا میں جو پنجاب میں کرونا سے جو جاں بحق افراد کی تعداد ہے وہ 5 ہے، جبکہ 5 افراد جو ہے اس وائرس سے صحتیاب ہو کر اپنے گھروں کو روانہ ہو چکے ہیں۔ تو مجموعی طور پر پنجاب کی صورتحال بہتر نہیں ہے، اور اگر صوبائی دارالحکومت لاہور کی بات کر لیں تو آج 6واں روز ہے اور پہلی اتوار ہے لاک ڈاؤن کی، اور لاہوریوں کی ایک روایت رہی ہے کہ سنڈے کے روز وہ نکلتے ہیں، تو ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کم از کم 40 سے 50% لوگ سڑکوں پر موجود ہیں، اپنی فیملیز کے ساتھ بھی نکل رہے ہیں گاڑیوں میں، اور انہی کو روکنے کے لیے جو مختلف شاہراہوں پر ناکے لگائے گئے ہیں، پولیس اہلکار ہوں، اس میں ٹریفک پولیس کے لوگ ہوں، وہ لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں، ہاتھ جوڑ کر بھی میں نے یہاں پر دیکھا ہے کہ لوگوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ آپ کیوں باہر نکلے ہیں، یہ صورتحال بڑی غیر معمولی صورتحال ہے، ہاتھ جوڑ کر اپیل کی جا رہی ہے۔ پنجاب میں صورتحال یہی ہے کہ لوگ باہر نکل رہے ہیں، اب لوگوں کو کس طرح سے مطمئن کیا جائے، کس طرح سے سمجھایا جائے کہ یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ گھروں پر رہیں، آپ جب گھروں پر رہیں گے تو اس وائرس پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ یہ پاکستانیوں کا ایک معاملہ ہے، پچھلے 3 4 5 دن سے بہت شور مچ رہا ہے، علماء کرام بہت ہدایات جاری کر رہے ہیں اور مثالیں دے رہے ہیں، حکمران بھی اس طرح کے نوٹیفیکیشن جاری کر رہے ہیں۔ اب سے زیادہ کیا سختی ہوگی؟ ہندوستان میں اگر ہم کلپس دیکھ رہے ہیں، وہاں کے آ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہیں، پولیس کے پاس صرف ایک ہی ہتھیار ہے، ڈنڈا ہے، اور اس ڈنڈے سے وہ کوئی بھی فیملی کا ہر صاحب ہو، خاتون ہو، ان کے ساتھ وہ تمام چیزیں کر رہے ہیں اور ان کو پابند کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پولیس نرمی کا مظاہرہ کر رہی ہے، بہت سارے پولیس آفیسرز ہاتھ پیر جوڑ رہے ہیں کہ بھائی اپنے گھروں پر رہیں۔ یہی صورتحال پشاور میں دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے۔ پشاور میں ہمارے نمائندے آصف شکور ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کیا صورتحال ہے آصف پشاور میں اور ارد گرد کے شہروں میں؟ مجموعی طور پر سسپیکٹ کیسز کی تعداد کیا ہے اور اب تک کتنی اموات ہوئی ہیں، اور کیا عوام مان رہے ہیں حکومت کی بات، ڈسپلن میں ہیں، گھروں میں رہ رہے ہیں؟ مدثر، اگر خیبر پختونخوا کی بات کریں تو پنجاب سے کافی ڈیفرنٹ صورتحال ہے۔ یہاں پر لوگ جو ہیں باہر نہیں نکل رہے ہیں، کافی سڑکیں جو ہیں سنسان ہیں۔ ابھی بھی ہم صوبے کے سب سے بڑے ہسپتال لیڈی ریڈنگ کے باہر موجود ہیں، اور یہاں پر عام دنوں پہ اتنا رش ہوتا ہے کہ پاؤں رکھنے کی بھی جگہ نہیں ہوتی، اور یہ صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورے کا پورا روڈ جو ہے خالی ہے۔ چند میڈیکل سٹورز جو ہیں وہ اوپن ہیں۔ کیمرامین سبطین بخاری آپ کو بتا دیں، یہ بھی عوام کی سہولت جو ہے، ان میڈیکل سٹورز کو اجازت دی گئی ہے کہ یہ میڈیکل سٹورز جو ہیں وہ کھلے رہیں، کیونکہ صحت جو ہے وہ فرسٹ پریورٹی ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ صوبائی حکومت نے میڈیکل سٹورز کو اوپن رکھنے کی اجازت دی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ خارجی اور داخلی جو راستے ہیں پشاور کے، تو اس پر پولیس بھی تعینات ہے، آرمی بھی تعینات ہے، ایف سی بھی تعینات ہے۔ لوگوں کو کافی جو ہے سختی کے ساتھ منع کیا جا رہا ہے کہ آپ باہر نہ پھریں۔ بہت اگر ناگزیر صورتحال ہو تو 2 بندے جو اگر گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو اندر آنے کی، پشاور شہر میں داخل ہونے کی اجازت دی۔ انتظامات ہمیں کے پی میں، پشاور میں نظر آ رہے ہیں۔ ہم اٹلی بھی چلیں گے، وہاں پہ شاہد ملک صاحب سے کوشش کریں گے رابطہ کریں، اور اٹلی کے اندر کیا صورتحال ہے۔ سب سے زیادہ اموات اٹلی میں ڈیلی بیسس پر آ رہی ہے، 900+ پچھلے 3 دنوں سے اموات ہو رہی ہیں، کبھی 910، کبھی 909، کبھی 990، اس طرح کی اموات ہو رہی ہیں اٹلی میں۔ آخر قابو کیوں نہیں پایا جا رہا، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر پروفیسر جمیل احمد صاحب ہمارے ساتھ دوبارہ سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر ڈفرنٹ قسم کا کلچر ہے، اور اس کلچر کے تھرو ہی لوگ بیہیو کر رہے ہیں۔ حکومت کے جو احکامات ہیں، اگر پشاور میں دیکھیں تو وہاں بالکل ڈسپلن ہے، کوئی غلط فہمی بھی نہیں ہے، لوگ گھروں کے اندر ہیں، میڈیکل سٹور کھلا ہوا ہے، آ جا رہے ہیں۔ پنجاب میں یہ ہے کہ فیملی کے ساتھ گھوم رہے ہیں، جا رہے ہیں، پولیس والے ہاتھ پاؤں جوڑ رہے ہیں۔ سندھ کے اندر زیادہ سختی ہے، 5 بجے سب کچھ بند ہے، کوئی باہر نہیں نکل سکتا۔ یہ سینیریو جو مختلف صوبوں کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ڈسپلن کیوں نہیں ہو پا رہا، اور لوگوں کو کس طرح سمجھایا جائے؟ علماء کرام سمجھا رہے ہیں، حکومتیں سمجھا رہی ہیں، کیا ایسا ہو کہ لوگ سمجھ جائیں کہ ہاں اپنے گھروں پہ رہنا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، سلسلہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ہم اپنی ذاتی سطح پر اس وقت شخصی ذمہ داری بھی نہیں پوری کر رہے ہیں۔ یعنی تمام لوگ، میں نے دیکھا، حکومت ہے وفاقی سطح پر، پرائم منسٹر صاحب ہیں، صدر صاحب ہیں، ایون یہ کہ صوبائی سطح پر آگاہی سینٹر ہے، جیسے آگاہی فار کورونا بقائی یونیورسٹی نے پروگرام دوسرے لوگوں نے کیا ہوا ہے، سب لوگ سمجھا رہے ہیں۔ پولیس والے، میں خود 2 دفعہ اسپتال جاتا ہوں اور لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ ان نیسیسری، تو ان کو ذاتی سطح پر بھی اپنی، کراچی جیسے شہر میں پڑھے لکھے لوگ ہیں تو ان کو اپنے طور سے
یہ ان کی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے. ویسے قدرے بہتر حالات ہے کراچی میں، لیکن مجھے تکلیف اس بات کی ہے جو ہمارے سبربس ہیں، جو وہ علاقے ہیں، ان میں ابھی تک اتنی جو ہے جسے کہنا چاہیے کہ آگاہی نہیں پھیلی ہے کہ وہ یہ سمجھیں کہ وہ اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں جب باہر جاتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں جو ہے نا کتنی مزید سختی کی ضرورت ہے، اس لیے کہ جب سختی مزید ہوتی ہے تو پھر ان کے معاشی حالات مزید برے ہونے کا خطرہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام لوگ اپنا کردار تو ادا کر رہے ہیں، لیکن شخصی طور پہ اور گھرانے کے طور پہ ہم کردار ادا کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں. میں ڈاکٹر صاحب آپ کو ایک کلپ دکھاتا ہوں، سوشل میڈیا پہ رلا دینے والا کلپ ہے. ایک مزدور ہے اور وہ چیخ چلا رہا ہے کہ اسے روزی نہیں مل رہی، اسے کام نہیں مل رہا. لوگ تڑپ رہے ہیں اس کلپ کو دیکھ کر. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے پروڈیوسر اس کلپ کو چلائیں. مزدور کس طرح سے آہیں بھر رہا ہے کہ میں گھر پر کیسے جاؤں، میرے بچے، میری ماں، میری بیوی، اور میرے پاس کام نہیں ہے اور کوئی مجھے کام نہیں دے رہا. اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ آئیے ذرا دیکھیں. بند کر دوں گے. مزدور لوگ ہیں جو نیچے والے لوگ ہیں وہ کیا کریں؟ ان کے پاس کام نہیں ہے تو وہ گھر میں بیٹھ کے بھوکے مر جائیں گے. میرے 4 بچے ہیں، 3 بیٹیاں ہیں، 1 بیٹا ہے اور میری بڑی ماں ہے اور میری بیگم ہے. لیکن میرے پاس مزدوری کرنے کے لیے وقت ہے. دن رات میری کوشش ہے مجھے کام مل جائے. مزدوری کرنے میں میرے میں جذبہ ہے، طاقت ہے، دماغ ہے، سب کچھ ہے، لیکن کام نہیں ہے. کوئی کام کروانے پر راضی نہیں ہے. کس لیے؟ ایسا خدا کا عذاب آ گیا. خدا کے لیے خدا سے ڈرو اور رحم. ایسے جو پاکستانی ہیں جو ڈیلی ویجرز ہیں، سارے پاکستان میں ہیں، بڑے شہروں میں بھی، چھوٹے شہروں میں بھی، دیہاتوں میں بھی، ان پاکستانیوں کو خوراک کیسے ملے گی؟ ہم بار بار مجبور کر رہے ہیں کہ گھروں پر رہو، لیکن ان کو کیسے کھانا ملے گا؟ یہ ان کے اپنے بچوں کو، اپنے والدین کو کیسے پالیں گے؟ ایک اور کلپ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ سندھی زبان میں ہے. ایک شہری ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ حکومت نے راشن بانٹا ہے لیکن مجھے کیا دیا ہے؟ ایک تھیلی اس کے ہاتھ. اندازہ لگائیں کہ ایک ڈاکٹر کو کتنا تیار ہونا پڑ رہا ہے، کتنا اپنے آپ کو سیف رکھنا ہے. اس طرح تو کوئی کمانڈو بھی کسی فوج کا تیار نہیں ہوتا. آپ اندازہ لگائیں کرونا وائرس کتنا ڈینجرس ہے. ایک پیشنٹ کے پاس جانے کے لیے ایک ڈاکٹر کو 2 بار دستانے پہن رہے ہیں، 3-4 دفعہ انہوں نے سینیٹائزر استعمال کیا ہے، 2 دفعہ کیپ پہنا ہے، 1 وردی، پھر دوسری، اور پھر شوز. اب اندازہ لگائیں کہ اس کو سیریس رہنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر جمیل صاحب، یا آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا منظر شاید آپ نے دیکھا ہو، یہ تمام چیز جو چائنا کے اندر ڈاکٹرز استعمال کر رہے ہیں اپنی سیفٹی کے لیے. بہت سارے اموات ہوئی ہیں ڈاکٹرز کی، میڈیکل اسٹاف کی. پاکستان میں فالو ہو رہا ہوگا. مجھے نہیں لگتا پاکستان کے اندر کسی اسپتال کے اندر اس طرح کا یونیفارم اویلیبل ہو. اگر ہو بھی تو اس طرح سے فالو کر رہے ہوں. لیکن ایک ضرور چیز ہے کہ اس کو دیکھنے کے بعد ہر پاکستانی کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے، وہ یا اس کی فیملی میں کوئی پیشنٹ کورونا کا پازیٹیو ہو جائے تو پھر ہوگا کیا؟ دراصل آپ نے ایک بہت اچھی چیز کی نشاندہی کی ہے. اس وقت جو ہمارے ڈاکٹر اس وقت کام کر رہے ہیں مختلف اسپتالوں میں، آپ نے بھی کہا کہ ہمارے پاس یہ ڈیٹا ہی موجود نہیں ہے کہ کتنے لوگوں کو کورونا وائرس ہے. اور اس وقت جو حفاظتی سامان جس کو PPE کہتے ہیں وہ بہت ہی کم تعداد میں اویلیبل ہیں. کراچی شہر میں بڑے بڑے سینٹر میں کم ہیں اور ہمارے ڈاکٹر اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. ان کو انتہائی شدید صورتحال میں وہ اپنا یہ فرض ادا کر رہے ہیں. ہم تک، یعنی میں خود ایک اسپتال میں ہوتا ہوں، وہاں پہ جو عام قسم کے جو حفاظتی سامان ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں. جو آئسولیشن سینٹر ہیں اس میں اس چیز کی شدید قلت ہے. ایک ڈاکٹر یہ بات اچھی طرح سے سب سن لیں کہ وہ یہ صرف فوج یا جنگ نہیں ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو نہیں مار رہا، بلکہ اگر وہ خود بھی حفاظتی اس قسم کے نہیں کر کے جاتا ہے تدبیریں تو وہ دوسروں کو بھی پھیلا سکتا ہے. دوسروں کو بھی مار رہا ہے. بہت اہم پوائنٹ ہے. میں ایک اور چیز آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. پروگرام کے ٹرانسمیشن کا یہ حصہ ختم ہو رہا ہے، لیکن بہت امپورٹنٹ ایک آرگنائزیشن ہے پاکستان میں، ایدی فاؤنڈیشن. عبدالستار ایدی کے انتقال کے بعد فاؤنڈیشن کی ذمہ داری فیصل ایدی صاحب کے پاس ہیں. یہ سارے کرائسس کے اندر ایدی فاؤنڈیشن کس طرح سے کام کر رہی ہے اور اب اس سے کتنے خطرات کا سامنا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو اموات ہو رہی ہیں، جو پازیٹیو کیسز ہیں، جو اموات ہو رہی ہیں، تو ہر انسان چاہتا ہے کہ اپنے پیارے کو جس کا انتقال ہو گیا کورونا کیسز کی وجہ سے، وہ ایدی کے پاس رکھوا دے، ایدی کے سرد خانے میں رکھوا دے. انہوں نے سارے اپنے سرد خانے بند کر دیے ہیں اور اس شبے میں کہ اگر یہ رکھوائے گئے تو یہاں سے سنیریو پھیلے گا، یہ وائرس پھیلیں گے. اور ایک اور انہوں نے بہت ہلا دینے والا انکشاف کیا ہے کلپ میں، ذرا سنیے فیصل ایدی صاحب. اصل میں ہم نے اپنے پورے ملک میں سرد خانے اس لیے بند کر دیے، سرد خانے بھی بند کر دیے اور غسل خانے بھی بند کر دیے
کہ جو سسپیکٹڈ پیشنٹس ہیں، ایون جو پازیٹیو پیشنٹس ہیں، گھر والے اصرار کرتے ہیں ہم سے زبردستی کہ آپ ان کا غسل کریں، آپ ان کو جو ہے وہ ساری چیزیں کریں جو ہماری رسومات میں ہوتی ہیں، اور ہم ان کو نہیں کر سکتے کیونکہ جو ان کو غسل کرے گا وہ خود بھی جو ہے وہ کنٹامینیٹ ہوگا اور اس کی فیملی کو بھی کرے گا، اور ہمارے ورکرز جو ہے وہ کنٹامینیٹ پھر دوسرے ورکرز کو کریں گے، تو ہم اپنے ورکرز کی حفاظت نہیں کر سکیں گے اور ہمارا پورا سسٹم بیٹھ جائے گا۔ 2 دن سے ہم یہ لڑائی کر رہے ہیں اور یہ ہم سے غلط بیانی کر کے اپنی میتیں یہاں پہ رکھوا کے جا رہے ہیں، یہاں پہ غسل بھی کروا کے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم نے خوف کی پیش نظر سارے صد خانے بند کر دیے ہیں، اور لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ اپنے گھروں میں ہی جو ہے وہ غسل کروائیں، اور جو سسپیکٹڈ ہے اس کا اللہ کے واسطے غسل نہ کروائیں، کیونکہ جو غسل دینے والا ہے وہ بھی کنٹامینیٹ ہو جائے گا، وہ خود بھی جو ہے وہ اس وائرس کی زد میں آنے کے اس کے بہت زیادہ چانسز ہوں گے، تو بہتر ہے کہ اس کا غسل نہ ہو اور اس کو فوری طور پہ جو ہے وہ تدفین کی جائے، جہاں پر بھی اس کا انتقال ہو وہاں سے اس کو کفن پہنا کے اس کی فوری طور پہ تدفین کی جائے۔ نہیں، اصل میں اب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کون نیگیٹو۔ فیصل عزیز صاحب نے جو ہے وہ آنکھیں کھول دی ہیں۔ ایک ایسا ادارہ جو میتیں اٹھاتا رہا ہے، مسلسل سارے ملک کے اندر اور دفناتا رہا ہے، جس کے پاس پاکستان میں سب سے زیادہ قبرستانوں کے اندر جو مدفون ہیں پاکستانی، ان کا ریکارڈ ہے، لیکن وہ آج ہینڈز اپ کر رہے ہیں کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے، تو آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کتنا خطرناک ہے۔ اس لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ محفوظ پاکستان ٹرانسمیشن کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ یہ بتایا سمجھایا جائے کہ آپ گھروں پر رہیں، احتیاط کریں۔ میں کنکلوڈ کر رہا ہوں ٹرانسمیشن کے اس حصے کو، اور میں چاہتا ہوں کہ مسرور خان صاحب یہ جو سینیریو ہے آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کی اقدامات کی ضرورت ہے؟ امریکہ کے اندر تو ہے ہی ہے، لیکن پاکستان میں کون سی کوتاہیاں آپ کو امریکہ سے بیٹھے ہوئے نظر آ رہی ہیں جس کو فوری طور پر ہینڈل کیا جا سکتا ہے ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے؟ دیکھیں، یہ جو کورونا وائرس ہے اس نے تو ساری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ امریکہ اس کو ڈیل نہیں کر سکا، تو اتنی بڑی حکومت ہے، یہاں پہ بھی ڈاکٹرز جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں اور مر رہے ہیں، یہاں بھی پیشنٹس کو رکھنے کی جگہ نہیں ہے ہاسپٹلز میں۔ تو میری ایک مؤدبانہ گزارش ہے تمام پاکستانیوں سے کہ برائے کرم چند عرصے کے لیے اپنے گھروں پہ رہیں، سوشل انٹریکشن کم کر دیں، ڈسٹنسز رہیں۔ آپ اگر اس کورونا وائرس کو پھیلانے سے بچا لیں گے تو آپ اپنی پوری اپنے آپ کو بچا۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے چاہوں گا، ڈاکٹر جمیل صاحب آپ بھی کوئی کنکلوڈنگ ریمارکس دیجئے کہ کیا پاکستانی کو کرنا چاہیے ذرا شارٹ۔ دیکھیں، بالکل آپ نے صحیح بتایا ہے، جس طرح سے آپ نے ٹرانسمیشن رکھی ہے، ہم تمام لوگوں کا انفرادی طور پہ اور اجتماعی طور پہ یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے گھروں میں رہیں۔ نذیر لغاری صاحب میں چاہوں گا کہ آپ بھی چند لمحات اس سے متعلق کہیے کہ کیا ہماری یہ گزارش ہے کہ دیکھیں ایک بہت بڑا دنیا پوری اس کرائسس سے گزر رہی ہے، بہت بڑا بحران ہے، اور اللہ نہ کرے کہ آپ کی فیملی کا کوئی شخص اس میں مبتلا ہو اور کوئی کرونا کا شکار ہو۔ اگر آپ گھروں پر رہیں گے اور اگر آپ اپنے لیے جتنی حفاظتی تدابیریں اختیار کریں گے تو آپ سیف رہیں گے، اور حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس بحران کے دوران ان لوگوں کا ضرور خیال رکھے جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ نذیر احمد لغاری صاحب، پروفیسر جمیل احمد صاحب، مسرور جاوید خان۔ ٹرانسمیشن کا یہ حصہ یہاں ختم کر رہا ہوں، لیکن یہ ٹرانسمیشن جاری رہے گی، محفوظ پاکستان، اور اس ٹرانسمیشن کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ پاکستانیوں کو یہ سمجھایا جائے کہ یہ ٹرانسمیشن آپ کو یہ شعور دے رہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو محتاط انداز سے اپنے گھروں میں رہ کر محفوظ رکھنا ہے، اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا ہے، اور ایک ایسے سینیریو میں ایک بڑی آزمائش اس سے نکلنا ہے۔ انشاءاللہ 7 سے 9 بجے ایک اسپیشل ٹرانسمیشن اور ہوگی جس میں پاکستان کے مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام ہوں گے کہ ہم مذہبی طور پر بہت ساری چیزوں میں رک رہے ہیں، تو کس طرح سے ہم پاکستان کے ان معاملات میں علماء کرام کو لے کر ان سے سنیں، سمجھیں اور اپنے سارے معاملات کو انشاءاللہ ٹھیک طریقے سے آگے بڑھائیں۔ اور جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ قیدیوں میں بھی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے، اور راتوں رات یہ کیا گیا ہے کہ قیدیوں کو ایک جیل سے دوسرے جیل میں منتقل کیا گیا ہے۔ اس کرونا وائرس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ لغاری صاحب، آپ کے سامنے تمام تر صورتحال ہے، ظاہر ہے اس وائرس سے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے، نہ امیر، نہ غریب، نہ ایلیٹ، نہ سیاستدان، لیکن ہماری حکومت کی جانب سے جو حکمت عملی اپنائی گئی ہے، جو پالیسیز بنائی گئی ہیں، آپ ان سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں، حکومت کی طرف سے خبریں آ رہی ہیں، دنیا بھر سے تازہ ترین خبریں ہم دے رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہ کرائسس ہے، ایک عالمی سطح پر ایک کرائسس ہے۔ دیکھیں ناظرین، یہ کرائسس آج نہیں، صرف ایسا نہیں ہے کہ اسی بار ہی دنیا کے اوپر ایک بہت بڑی
मुसीबत नाजिल हुई है, इससे पहले भी हुई थी। 1000 साल पहले 1037 में पैदा होने वाले अबू अली सीना के दौर में भी एक ताउन की वबा आई थी और इतनी तेज़ी से फैल गई थी कि लोग मरने लगे थे। और उस वक्त शायद ये बात सामने आई थी कि अब क्या किया जाए। अभी हमने वो अपना फैसल एधी का हमने मैसेज देखा कि वो कह रहे थे कि उन्होंने सर्द खाने बंद कर दिए हैं और गुस्ल देने का सिलसिला भी उन्होंने बंद कर दिया है कैदियों को। लोगों से कहा जा रहा है कि वो दफन के बग़ैर और गुस्ल के बग़ैर ही लोगों को दफन करें। इस तरह से भी किया गया था। जहाँ अबू अली सीना थे वहाँ पर ये तरीका अख्तियार किया गया था। आखिरकार उन्होंने आखिर में ये फतवा दिया था। वो बहुत बड़े तबीब थे, बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े हकीम थे, बहुत बड़े दाना थे। उन्होंने कहा कि नहीं, अब मुर्दों को जो है आप अब मुर्दों को दफन करने से भी मसला हल नहीं होगा, मर्दों को जला दिया जाए। यानी ऐसा हुआ है और अल्लाह करे कि ये नौबत ना आए दुनिया के अंदर के मुर्दों को इस तरह से किया जाए। लेकिन बहरहाल दुनिया ये चीज़ देख चुकी है। और उससे पहले जब 1330 में चीन में ये वबा आई थी और ये ताउन आया था, ताउन की अलामतें भी बिल्कुल ऐसी ही थी जैसे ये अलामतें हैं कोरोना की। ताउन इसी तरह से आया था, लेकिन वो चूहों की तरफ से आया था। चूहों की पीठ पर वो वायरस की अलामतें होती थीं, वो इंसानों में लगता था और फिर इंसानों के जिस्मों पर गिल्टियाँ निकल आती थीं। गिल्टियाँ ब्लैक रंग की होती थीं, इस तरह उसको काली मौत भी कहा जाता था। और ये फिर 17 साल के बाद, यानी कि ये नहीं है कि ख़त्म हो गया था, एशिया को मुतासर कर रहा था। 1330 से 1347 तक मुतासर कर। 1347 में चीन से एक तिजारती जहाज़ गया सिसिली, इटली के करीब ही इस सिसिली की एक बंदरगाह पर, वहाँ लंगर अंदाज हुआ। वहाँ से वायरस इटली में दाखिल हुआ। जैसे यहाँ से वायरस चीन से इटली में गया, इसी तरह से वहाँ इटली में पहुँचा। फिर इटली में बड़ी पैमाने पर तबाही हुई है। फिर इटली से पूरे यूरोप में 1/3 से ज़्यादा आबादी यूरोप की जो है वो इससे जाँ बाक हुई थी। वो बहुत पुराना ज़माना था, बुरा ज़माना था और वायरस का इलाज नहीं किया जा सकता था। और अब अल्लाह करे कि हमारे साइंसदान हैं, चूँकि हमने सेहत के शोबे पर कम तवज्जो दी, हमने सेहत को अपनी तरजीहात में बहुत नीचे रखा है, इस वजह से ये मसाइल का सामना है। हमने सोचा था कि हमें सिक्योरिटी के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, हमें उस पर तवज्जो देनी है। अब दुनिया में फितरत से आप नबर्द आज़मा होने के लिए भी आपको एक तरीक़ाकार अख्तियार करना है। आपको इस तहकीक में जाना है कि अगर वायरस कोई आता है तो उसकी वैक्सीन किस तरह से बनाई जाए और लोगों को उससे निजात दिलाई जाए। बहुत से हमारे दौर में बहुत से ऐसे अलामतें हैं, बहुत नए वायरसेस आए, डेंगू आया, कांगो आया, निगलेरिया आया, एड्स आया। ये हमारे अपने दौर में, हमारे सामने के दौर में इतने ज़्यादा अमवात हुई हैं और इतने ज़्यादा लोग शिकार हुए हैं। अब ये कोरोना का वायरस आया है, हमारी दुआ है पूरी दुनिया इसकी लपेट में है। पूरी दुनिया के 190 ममालिक जो हैं, इससे ज़्यादा वो इसकी लपेट में आ चुके हैं और दुनिया के कोने कोने से इस तरह की ख़बरें मौसूल होती हैं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। हमें अल्लाह ताला से दुआ भी करनी है और हमें ये भी सोचना है कि हमारी सतह पर, पाकिस्तान की सतह पर या दुनिया भर में किसी भी सतह पर इस वायरस पर काबू पाने के लिए क्या किया जा सकता है। लेकिन जो आपने महवेश पहले बताया था कि किस तरह से वहाँ ज़िंदगी बहाल हो रही है चीन में, चीन ने जो तरीका अख्तियार किया फौरी तौर पर, तो इसका इलाज यह है ना, 2 महीने के बाद डॉक्टर्स की टीम भी तो आई है ना पाकिस्तान, तो अब हमें थोड़ा सा पुरुमीद होना चाहिए कि अब ज़रा हम भी कंट्रोल कर लेंगे। हाँ, कर लेंगे, हमें कंट्रोल करना है, ये नहीं है हमारे पास कोई ऑप्शन और नहीं है। हमारे पास ऑप्शन है कि हम हर सूरत में इससे कन्फ्रंट करें। जैसे हम कह रहे हैं कि हमने ये जंग जीतनी है अपने डिसिप्लिन से, अपने घरों में रहकर, अपने घरों में हम सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए। हमें पता है कि पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आबादी, बहुत उनकी लिविंग कंडीशंस ठीक नहीं है, उनके रहने के घर ठीक नहीं है, हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक नहीं है, उनकी ग़िज़ा भी काफ़ी नहीं होती है और ठीक नहीं होती है, और हमारे पास वसाइल भी इतने ज़्यादा नहीं है कि ठीक हो सकें। लेकिन हमने अपने अंदर विल को ख़त्म नहीं होने देना है, जीने की ख्वाहिश को बरकरार रखना है। हमने इस बात को रखना है कि बहरहाल हमने इन हालात में जीना है और जो हमें तदाबीर हुकूमत की तरफ से, मीडिया की तरफ से, दुनिया भर की तरफ से जो बताई जा रही है उन्हें अख्तियार करना है। आपने जीना है तो आपके बच्चों ने जीना है। खुदा ना खास्ता ऐसा वक्त भी होता है कि कोरोना से अगर कोई
बंदा फौत होता है तो कोई लाश भी उसको हाथ लगाने से गुरेज करते हैं, डरते हैं लोग कि कहीं कोरोना, और कोरोना लग सकता है एक दूसरे आदमी को भी। आपने कोशिश ये करनी है कि आपको कोरोना नहीं लगना चाहिए। अब किसी सूरत में अपने आप को उस सूरत हाल में न ले जाएं, ऐसी कंडीशन में न ले जाएं जहां आपको इस मुसीबत का शिकार होना पड़े। अगर हम डिसिप्लिन से इस तरह से, चीन ने 2 महीने में इस पर काबू पा लिया है, बड़ी हद तक काबू पा लिया है, और चीन में बहुत कम केसेस रोज़ाना 5, 6, 8, 10 केसेस जो हैं वो आते हैं रोज़ाना। में तो पिछले 1 हफ्ते में सिर्फ 1 केस रिपोर्ट हुआ है जी। ये सारी सूरत हाल है ऐसे। लेकिन देखें ना, अमेरिका में और दूसरे मुल्कों में हज़ारों के हिसाब से नए केसेस आ रहे हैं। पाकिस्तान में भी बड़े सैकड़ों की तादाद में नए केसेस आ रहे हैं। हमें इस सूरत हाल पर काबू पाने का एक तरीका है कि हम हुकूमत की हिदायत पर अमल करें, हम अपने घरों तक महदूद रहें, हम अपनी एक्टिविटीज़ को कम करें, हम आमद और रफ्त को कम करें, और हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करें। देखें, कुदरत ने आपको बहुत वसाइल दिए हैं। अब ये मौका तो नहीं है ना कि कोई कारोबार करता है अगर आटे का, तो फिर आटे का ज़ख़ीरा कर ले और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके महंगे दामों फ़रोख्त करे। अगर वो ख़ुद नहीं बचेगा, अगर वो ख़ुद भी तो शिकार हो सकता है। अगर कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाला, कोई चोर बाज़ारी करने वाला ख़ुद शिकार हो गया तो कहाँ जाएंगे ये सारी चीज़ें? ये जो ब्लैक से पैसा कमाया जाता है वो कहाँ जाएगा? आप ऐसा करें कि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करें। बिल्कुल, आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे तो अल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। माहिर मौशियात मीर मोहम्मद अली खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, वेलकम टू द ट्रांसमिशन। सर, आपसे ये जानना चाहूँगी कि इस वक्त जो सूरत हाल है कोरोना की, उसमें बड़े बड़े ममालिक की जो मईशतें हैं उन पे बुरे असरात पड़े हैं, मईशतें तबाह हो गई हैं। तो हमारा तो बेचारा गरीब मुल्क है, तो पाकिस्तान की मईशत पर इस कोरोना वायरस की वजह से क्या असरात रूनमा हुए? देखिए, सिर्फ पाकिस्तान की मईशत नहीं है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज पहले तो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज अफेक्ट हो रही है। ट्रंप ने $2 ट्रिलियन का पैकेज दिया है जो कि मार्केट ने रिजेक्ट कर दिया। मार्केट फिर नीचे आ गई। वो कहते हैं $6 to 8 ट्रिलियन का पैकेज थे। इंडिया ने $22 बिलियन का दिया है, और उनकी तो जीडीपी जो है $2.9 ट्रिलियन है। हमारी तो $300 बिलियन की जीडीपी, हमने $7.5 बिलियन दिया है। ये एक चीज है कि इसमें अगर कोई परफेक्शन ढूंढना चाह रहा है तो वो परफेक्शन आ ही नहीं सकती है। ये जंग है, जंग में जैसे हालात बदलते हैं उसी तरीके से ये पूरी दुनिया में आखिरी जो पैंडेमिक था 1920s में आया था, तो बूढ़े से बूढ़ा शख्स भी इस वक्त दुनिया में अगर 104-105 साल का भी है तो उसने भी नहीं देखा है पैंडेमिक। तो किसी ये नहीं है कैसे इससे डील करना है। बजट पूरे साल के बनाए जाते हैं, बजट में डेफिसिट होते हैं। इस वक्त जो है दुनिया में बजट के डेफिसिट के बावजूद किसी एक जगह से पैसे निकालकर इसके लिए डाले जा रहे हैं। तो इस वक्त हम लिटरली दुआ कर सकते हैं और एक साथ मुत्तहद होकर काम कर सकते हैं। अच्छा, मीर मोहम्मद अली खान साहब, आपकी हमें आवाज़ ठीक तरह से नहीं आ रही, दोबारा हम आपसे बात करने की कोशिश करेंगे। लगारी साहब, जिस तरह से बात की जा रही है मईशत के हवाले से, और हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से भी ये कहा गया है कि मुकम्मल लॉकडाउन की तरफ हम नहीं जा सकते क्योंकि हम गरीब मुल्क हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि अपोजिशन की जानिब से बार बार इस बात पर इसरार किया जा रहा है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी यही कहा कि जब तक मुकम्मल लॉकडाउन नाफिजुल अमल नहीं होगा तब तक हम इस सूरत हाल पर कंट्रोल नहीं पा सकते। तो अपोजिशन की जानिब से जो इसरार किया जा रहा है, आपके ख्याल में वो दुरुस्त है? हमें समझना है कि हम जिस बहरान में हैं और दुनिया जिस बहरान में है, क्या उससे आप अपनी मईशत के मसाइल को समझना चाहेंगे या इंसानी ज़िंदगियों को समझना चाहेंगे? आप अपने निज़ाम को बचाने की कोशिश करेंगे या इंसान को बचाने की कोशिश करेंगे? बात यह है कि अब वक्त आ गया है कि आप मुनसिफाना निज़ाम की तरफ बढ़ें। आप अपने वो जो तरजीहात हैं उसका असर नौ तयन करें।
क्या ये तरजीहात अब आपके लिए हो सकता है आपकी ज़रूरत हो सकता है कि जनाब बैंकों की लिक्विडिटी आपके लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है कि इंडस्ट्रियल सेक्टर में आपको लोगों को जो है वो ज़्यादा देना हो, चूँकि इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो खसारे का शिकार हो रही हैं। आपको हो सकता है कि एक्सपोर्टर्स को रिबेट देना हो, चूँकि एक्सपोर्टर्स का वो उनके ख्याल में भट्टा बैठ गया, लेकिन भूख से इनमें से कोई भी मरने वाला नहीं है। आपको पहले उनका सोचना चाहिए जिसको ऐस गैर मुनसिफाना निज़ाम की वजह से जो मुतासर हुए हैं, आप उन लोगों को साथ लें ताकि उनके मसाइल के हल होने के बाद ही आप आगे बढ़। लकारी साहब, अभी मिर्ज़ा की मीडिया ब्रीफिंग आपने भी सुनी होगी और एक बार फिर अदाद शुमार बताने के बाद उन्होंने लोगों से वही अपील की जो हम बार बार कर रहे हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि हमारी हुकूमत तो अच्छा काम कर रही है, पुलिस की जानिब से भी अच्छा काम किया जा रहा है, लेकिन अवाम में जो अवेयरनेस होनी चाहिए अभी तक वो अवेयरनेस लोगों में नहीं आई। मीडिया तो अपना किरदार अदा कर रहा है, लेकिन मज़ीद क्या करने की ज़रूरत है कि लोग इस चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियस लें कि सोशल डिस्टेंसिंग कितनी ज़रूरी है। एक तो लाखों करोड़ों लोग इस पर अमल कर रहे हैं और वो घरों में हैं, ऐसा ही है, लेकिन बहुत सारे नहीं कर रहे हैं। कम तादाद है उन लोगों की जो घरों से बाहर निकल रहे हैं, ऐसा ही है। उनमें से एक मखसूस तादाद तो ये है जो मजबूरी से निकल रहे हैं कि अगर किसी की करियाना की दुकान है और उसने खोलनी है, अगर किसी का होटल है और उसमें उसने कुछ खाना तैयार करना है ताकि लोग वहाँ से आकर ले जाएं, तो वो शायद खुला हुआ है। अब हुकूमत बहुत सी चीज़ों पर पाबंदी लगाती जा रही है। अब तो पेट्रोल पंप भी 5 बजे से बंद हो जाएंगे और उसके बाद पेट्रोल भी नहीं मिलेगा, तो लोगों की मोबिलिटी कम होती जा रही है ग्रेजुअली। मैं देख रहा हूँ शहर में भी लोगों की जो नकलो हरकत है वो कम से कम होती जा रही है और लोग जो हैं वो अब फैमिलीज़ को बाहर नहीं ला रहे हैं। कराची में ये मैंने तजर्बा किया है कि निस्बतन आज लोग कम तादाद में बाहर निकले हैं और अल्लाह करेगा कि ये बात लोगों को समझ में आएगी कि इस बहरान से निमटने का इस वक्त तो वाहिद तरीका ये है, और चीन इसी तरीके से बाहर निकला है कि उसने इसको फैलने नहीं दिया। इस वजह से उसकी अमवात 3300 हुई हैं और अमेरिका जो है वो एक तो ये कि मरीज़ों की तादाद बढ़ गई है, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है अमेरिका में, चीन से भी बढ़ गई है, लेकिन इटली में अमवात बहुत ज़्यादा हुई हैं, यानी 3 गुना अमवात ज़्यादा हुई हैं चीन से। अगरचे उनके लोग बहुत कम, यानी 75,000 यानी 95,000 और 75,000 के दरमियान जो है वो लोग मुतासर हुए थे चीन में, लेकिन अमवात 3,300 हुई थी। इसी तरह से इटली में जो है मुब्तला लोगों की तादाद इतनी बड़ी नहीं है और लेकिन उनमें अमवात ज़्यादा हो रही हैं। अमवात 10,000 से ज़्यादा की अमवात हो चुकी हैं इटली में, स्पेन में 6,000 से ज़्यादा की अमवात हो चुकी हैं। इस तरह से दूसरे मुल्कों में अमवात ज़्यादा हो रही हैं, चूँकि वहाँ पर बहुत देर में हुकूमतों को ख्याल आया कि उन्हें इस बीमारी को फैलने से रोकना है। हमें भी अगर इसको फैलने से रोकना है तो उसका वाहिद तरीका यह है कि हम समाजी मेल जोल हम ख़त्म करें। काम करना दूसरी बात होती है, हम ख़त्म कर दें। जो लोग एसेंशियल ड्यूटी कर रहे होते हैं, यानी हम बैठे हैं, प्रोग्राम करना है, आपको बाखबर रखना है, आप तक हम तमाम इतलात पहुंचानी है, तो इसलिए हम यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन हमारे फैमिली मेम्बर्स जो हैं वो अब घरों में हैं और ठीक हैं। हम भी तमाम एहतियाती तदाबीर करते हैं, हम हाथ को बेहतर तरीके से धोते हैं और फिर हम और चीज़ें जो इस्तेमाल करने के, मास्क लगाकर हम निकलते हैं और ग्लव्स लगाकर हम जब बाहर निकलते हैं तो ग्लव्स लगाकर हम बाहर निकलते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को हम तकाज़ों को पूरा करेंगे तो आप महफूज रहेंगे। अभी कुछ देर पहले हमने एक चीनी डॉक्टर के तैयार होने की कि अगर उसको कोरोना के किसी वायरस के मरीज़ से मिलने जाना था तो किस तरह से तैयारों के पास कई मास्क चढ़ाए, एक मास्क नहीं लगाया मुंह पर और ज़्यादा मास्क लगाए, लिबास पहने, मोज़े पहने, हाथ पर बहुत ज़्यादा महफूज करके गई थी ना। ठीक है लगाई साहब, माहिर मौशत मीर मोहम्मद अली खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। मीर साहब बताइएगा कि जिस तरह से हम पहले भी बात कर रहे थे मईशत के हवाले से, अगर पाकिस्तान इस वबा पर काबू पा लेता है, जो कि जाहिर है इंशाल्लाह हम काबू पा लेंगे, तो उसके बाद जो मकामी मईशत है उसे कैसे बेहतर बनाया जा सकता है? देखिए, काबू तो हम पा लेंगे इंशाल्लाह, मगर मैं एक बात अभी से कह दूं कि ऐसा ना हो बात कहने के बाद फिर पूरी दुनिया एक प्रोग्राम्स कर रही हो कि ये क्या हो गया। ये मईशत को इस वक्त गोली लगी है, ये
बच भी जाएगी जब इंशाल्लाह, तो इसकी रिकवरी में टाइम लगेगा। और ये पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरी दुनिया की बात है इस वक्त। बिल्कुल ऐसा है। डेट है वो 23 ट्रिलियन डॉलर से 29 ट्रिलियन पे जाने वाला है, क्योंकि जो 2 ट्रिलियन डॉलर की उन्होंने पैकेज किया है वो भी काफी नहीं है। वो कह रहे हैं 6 से 8 ट्रिलियन का हो। इस वक्त अल्लाह हमें बचाए, ये ऐसी नागाहानी चीज है कि जिसका किसी के पास कोई नहीं था, किसी इकोनॉमिस्ट के पास, किसी इन्वेस्टमेंट बैंकर्स के पास, किसी फाइनेंशियल एनालिस्ट के पास, किसी के पास हल नहीं है। ऐसे है जैसे एक मरीज को आप इमरजेंसी में लेकर आए हैं, ही इज बीन शॉट, अब उसको जिस तरीके से करके उसको बचाना है, स्टेबल करना है। इस वक्त हम इमरजेंसी में हैं इस वक्त। अब इंशाल्लाह जब कोरोना से हम फाइट कर लेंगे तो उसके बाद इकोनॉमी को पूरी दुनिया की झटका पड़ेगा, क्योंकि ट्रेड जो है वो बहुत स्लो हो चुका है। एयरलाइन इंडस्ट्रीज को एशिया में 129 बिलियन डॉलर का लॉस हुआ है। अब आप देखेंगे अगले 2 से 3 महीने में 8-10 दुनिया की मशहूर एयरलाइंस जो है वो बैंकरप्ट हो जाएंगी, तो होटल्स बैंकरप्ट हो जाएंगे, टूरिज्म बैंकरप्ट हो जाएगी। बहुत से आइलैंड लोग जो जाते थे वो नहीं, क्योंकि हाई डेट एयरलाइन में बहुत ज्यादा कर्जा लेके चलाया जाता है और प्रॉफिट बहुत कम हो। हमारे यहाँ मेरे ख्याल में इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हमारी इकोनॉमी को साल से 1.5 साल लगेगा जब से खत्म हो ये कोरोना वायरस, तब से गेन करने के लिए। हमारी वैसे ही अल्लाह का शुक्र है, अगर हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो है इस वक्त कम हो चुका था, अगर हमारा पुराना वाला करंट अकाउंट डेफिसिट होता तो हर वो मुल्क जिसका करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत ज्यादा था, इवन करेंसी डॉलर के मुकाबले में इतनी नीचे गई है। आप पाउंड को देखें, 1985 के लेवल पे आ गया है डॉलर के अगेंस्ट। रूबल को देखें, साउथ अफ्रीकन रैंड को देखें, हर करेंसी को। तो अच्छा, लेकिन मीर साहब एक और सवाल भी है मेरे जहन में कि दुनिया भर में अगर हम देखें तो इंटरेस्ट रेट बहुत कम हुआ है। अमेरिका में तो 0% हो गया है और गालिबन बरतानिया में 0.25% हो गया है, लेकिन पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि अभी भी जो इंटरेस्ट रेट है वो 11% है। ऐसा क्यों है? आप पहले ये तो देखिए ना कि उनका इंटरेस्ट रेट था कहाँ पर। पहले उनका इंटरेस्ट रेट सालों से 1.5-2-2.5% पे हवर कर रहा था। अच्छा, तो उनको 0 पे लेकर आना कोई बड़ी बात नहीं है। उन्होंने 300 बेसिस पॉइंट से लेकर आ गए। हमारा 15% हवर कर रहा है, तो हम उसको थोड़ा सा और आ सकते हैं। ये बात पूरी मुकम्मल जब तक नहीं बताई जाएगी कि उनका इंटरेस्ट रेट सालों से 2-2.5% पे था, उसको वो 0 पर लेकर आए कम्पीट करने के लिए, अपनी इकोनॉमी में थोड़ी सी रिवाइवल लाने के लिए। हम तो लेकर आ ही नहीं सकते। हम अगर 7-8% पे भी लेकर आ जाएंगे तो हमारे यहाँ तो दिवालिया हो जाएगा। और वो इसलिए होगा कि हमारे पास बाहर के लोन्स भी हैं, लोग पैसे निकालना शुरू कर देंगे, इकोनॉमी को शॉक मिलेगा। तो अब थोड़ा सा और इसको लाने का रूम है मेरी नजर में। अब इन माय एक्सपर्ट ओपिनियन 100 से 150 बेसिस पॉइंट, मतलब 1 से 1.5%, वो भी आहिस्ता आहिस्ता, एक ही झटके में नहीं, बल्कि 50 बेसिस पॉइंट ले आए, उससे ज्यादा थोड़ी और लेकर आ जाए। और ये जो एक खाम ख्याली है कि इंटरेस्ट रेट नीचे लाने से हम कोरोना वायरस की इकोनॉमिक इफेक्ट्स को फाइट कर सकेंगे, ये ऐसे है जैसे कोई बच्चा कह रहा हो कि मुझे ब्रेन ऑपरेशन करना आता है। ये बिल्कुल एक ऐसी चीज है कि जिससे कुछ 5% से ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा ही नहीं किसी इकोनॉमी पे, जिसके इंटरेस्ट रेट वैसे ही इतने ज्यादा थे और जिसके पास इन्फ्लेशन इतनी ज्यादा थी। सही, बिल्कुल सही है। आप हमारे साथ ही मौजूद है। लगारी साहब, आपने मीर साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी, लेकिन एक आम आदमी के जहन में ये सवाल बार बार आ रहा है कि पेट्रोल की कीमतों की अगर हम बात करें तो आलमी मार्केट में पेट्रोल की कीमत बहुत ज़्यादा कम हुई है, लेकिन पाकिस्तान में उस हिसाब से कमी नहीं हुई। ऐसा क्यों है? आपको कुछ समझ आती है इसकी वजह? ये अपने जो इनका डिफिसिट था वो उसको पूरा करने के लिए इन्होंने कीमतें कम नहीं की हैं। और चूँकि हमारे पास तो बहुत ज़्यादा, हमारे पास कर्ज़ों का बहुत बड़ा एक वो है बोझ लदा हुआ है जिसको हमें वो करना होता है। फिर हमारे पास जो है वो गर्दिशी कर्ज़ों का एक बोझ रहा है, हम उसको
वो उठाते रहे और उसको पूरा करते रहे हैं। मेरे ख़्याल में एक चूँकि ये सिस्टम हमारा ऐसा है कि जो अल्टीमेटली सिस्टम को ही सर्व करता है, वो एक ऐसा सिस्टम नहीं है जो मासेस को, आम आदमी को और उस शख्स को सर्व करे जो बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहा है। ये अगर मासेस को मुतासर करेगा ये कोरोना वायरस, तो शायद हमारा इकोनॉमिक सिस्टम उसकी मदद के लिए बहुत कम आ सकेगा। और उसके साथ हमने बहुत से दौर देखे हैं और हमने कहसाली भी देखी है, हमने बुरे हालात भी देखे हैं। हुकूमत के पास वसाइल नहीं होती हैं, हुकूमत अपने आदाद शुमार को पूरा करने के चक्करों में रहते हैं और इकनॉमी को बेहतर बनाने के चक्कर में रहते हैं। उनका इस बात से बहुत कम वास्ता होता है कि एक आम आदमी कितना मुतासर हो रहा है और कितना उसको नुकसान हो रहा है। लेकिन बहरहाल इन्हें कम्पीट करना होता है दुनिया के साथ, दुनिया की मैशतों के साथ। दुनिया की बड़ी मैशतों में हमारी हैसियत तो वैसे भी कोई नहीं है। अब पाउंड जो है वो डॉलर के मुकाबले में बहुत कम हुआ है, लेकिन पाउंड जो है वो हमें तो उसी हिसाब से मिल रहेगा। अब आज भी उसका रेट जो वही है 206 रुपये का पाउंड है या 205 रुपये का पाउंड है, उससे तो कम नहीं हुआ है। लेकिन दुनिया के और भी करेंसीज़ हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। अगर दुनिया की मैशतों में और उनकी करेंसियों में कोई वो आया है, डिप्रेशन आया, तो वो डिप्रेशन। अच्छा लगाई साहब, आपकी इस बात से एक और मेरे जहन में एक सवाल आया है। शहबाज शरीफ साहब की जानिब से ये तराज़ उठाया गया कि हुकूमत ने जो मौशी पैकेज दिया है वो नाकाफ़ी और नामुकम्मल है। तो इस वक्त तो सूरत हाल जो दुनिया भर में ये है, बड़े बड़े जो ममालिक हैं उनका हेल्थ सिस्टम फेल हो गया है। तो हम तो वैसे ही गरीब मुल्क हैं, तो वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जो पैकेज दिया गया है उस पर अपोजिशन का ये एतराज़, क्या आप इत्तेफाक करते हैं कि ये होना चाहिए था? हमारी तरजीहात नहीं थी ना, हमारी तरजीहात में हेल्थ तो कहीं था ही नहीं। हमारी तरजीहात में एजुकेशन का तो कोई खाता ही नहीं था, हम उस पर तवज्जो ही नहीं देते थे। हमने कभी भी इस तरह की तवज्जो नहीं दी है जितना हमने दीगर शोबों में तवज्जो दी है। हमने हेल्थ पर तो उतनी तवज्जो नहीं दी है। हमें ये एहसास भी नहीं था, हमने ये सोचा भी नहीं था कि ये वक्त भी आ जाएगा। हमने तो ये सोचा था कि हमने दुश्मन का कैसे मुकाबला करना है, हमने अपना सिक्योरिटी सिस्टम कैसे रखना है, हमने दहशतगर्दी का मुकाबला करना है, हमने बैरूनी ख़तरात का मुकाबला करना है। कि उसके लिए हमने हथियार ख़रीदने, हमने तैयारे ख़रीदने, हमने जंगी जहाज़ ख़रीदने, हमने जो है वो टैंक ख़रीदने। हमने तो ये था क्योंकि हमारा सिक्योरिटी का मसाइल थे। हम में से किसी को भी ये अंदाज़ा नहीं था कि हमें ये इशू भी आ सकता है, हमें कोरोना भी एक प्रॉब्लम बनकर आ सकता है। तो इन ऐसी सूरत हाल में तो हमने अंदाज़ा नहीं लगाया था कि ये हमें इन मसाइल का सामना करना पड़ेगा। और हेल्थ सेक्टर को अब अगर भी अब इस बुरे वक्त में भी अगर तरजीहात ये तय कर ली जाएँ कि जिन शोबों को हमने नज़रअंदाज किया है, जो एसेंशियल थे, जो बुनियादी थे, अगर हम उन पर अपनी तवज्जो दें, उन पर ज़्यादा तवज्जो दें, तो हो सकता है कि आगे चलकर हम बेहतर नतीजे हासिल कर सकें। ठीक है। अच्छा मीर साहब, ये बताइएगा कि IMF की जानिब से हमने जो कर्ज लिया हुआ है उसकी किस्त गालिबन अगले 15 से 20 दिन में अदा करनी थी, लेकिन IMF की जानिब से अब टाइम दे दिया गया है 3 से 4 महीने का। तो इस चीज़ के कितने मस्बत असरात रूनुमा हो सकते हैं? देखिए, IMF से मेरी कभी दोस्ती रही नहीं है। मगर मैं आपसे एक बात कहूँ, इन्होंने हम पे कोई एहसान नहीं किया है। IMF जो है 1948 से लेके अभी तक 185 ममालिक से इतना पैसा कमा चुकी है कि ऐसे वक्त में भी अगर वो डिफर नहीं करेंगे पेमेंट को, तो फिर उनको बुरा भला कहा जाएगा। ये पूरी दुनिया के लिए उन्होंने इकदाम किया है, कोई सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं किया है। उन्होंने पेमेंट्स डिफर की है, जो कि बहुत अच्छी चीज है, करना चाहिए था, हमें सराहना है कि उन्होंने कर दिया। इससे इस वक्त जो फॉरेन प्रेशर था, जो इमीडिएट प्रेशर था, वो हम पे पेमेंट का नहीं रहा, क्योंकि हमारे यहाँ से $2-2.5 बिलियन भी अभी निकल चुके हैं फॉरेन रिजर्व्स के नीचे के हेडिंग से। और हम इस वक्त हम पैसे कोरोना वायरस को फाइट करने के लिए, मईशत को बचाने के लिए, हेल्थ केयर के लिए लगाएंगे या पेमेंट करेंगे। मेरे ख्याल में तो अगर के 2 से 3 महीने में इसका कोई हल नहीं निकलता है, और उम्मीद हल अगर कोरोना का नहीं निकलता है, तो ये इकॉनमी पूरी दुनिया की सफर करेगी फॉर अनदर 6 to 8 मंथ। तब तो मेरे ख्याल में उनको कर्जे किसी हद तक माफ करने पड़ेंगे। मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा हूँ, 20 से 30-40% तक कर्जे माफ करने पड़ेंगे। उन्होंने कभी बगैर पैंडेमिक के ममालिक के कर्जे माफ किए हैं,
ममालिक ने डिफॉल्ट कर दिया है जबरदस्ती, अर्जेंटीना जबरदस्ती कर चुकी है डिफॉल्ट। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। माहिर मौशियात मीर मोहम्मद अली खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। लगारी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। बोल की महफूज पाकिस्तान ट्रांसमिशन का मकसद ही अवाम में वो आगाही पैदा करना है और अवाम को बार बार ये बताना है कि प्लीज़ अपने घरों में रहें और अगर कोई भी ज़रूरी काम नहीं है तो घरों से बाहर नहीं निकलें। ये आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आपकी फैमिली के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और इस मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।